प्रोग्राम रौनक रमजान को पेश कर रहे हैं रूह अफ़ज़ा ड्रिंक ऑफ इंडिया और ताउन कर रहे हैं लम्सा फ्लेवर्ड चाय, लाखों की पसंद लम्सा फ्लेवर्ड चाय और खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। नाजरीन आदाब, मैं हूं युवश कुरैशी और आप देख रहे हैं मुनसिफ टीवी की खास पेशकश रौनक रमज़ान। हम इस वक्त मौजूद हैं शहर श्रीनगर में और आइए देखते हैं शहर श्रीनगर में रमज़ान की खास रौनक। इस प्रोग्राम को पेश किया है रूह अफ़ज़ा ने और ताउन किया है खैबर सीमेंट और लासा लम्सा चाय ने। मुल्क का ताज कहलाने वाली यूनियन टेरिटरी जम्मू कश्मीर दुनिया भर में अपने कुदरती हुस्न जमाल के लिए मशहूर है। जम्मू कश्मीर की गरमाई दारुल हुकूमत शहर श्रीनगर न सिर्फ मशहूर शहर है बल्कि तारीखी अहमियत का हामिल भी और सयाहत का अहम मरकज भी है। सरसब्ज पहाड़, खूबसूरत झीलें, मोतदिल आबो हवा, दरगाहें और खानखाहें इस शहर के हुस्न में इजाफा करती हैं। शहर श्रीनगर की मशहूर डल झील अपनी खूबसूरती के लिए जानी जाती है और सयाहों को अपनी जानिब राग़िब करती है। माह रमज़ान अल्लाह ताला का खूबसूरत इनाम है और इस महीने में अल्लाह ताला की बेशुमार रहमतें बरसती हैं और बरकतों का नुज़ूल होता है। माह रमज़ान की सबसे बड़ी फजीलत ये है कि इस माह मुक़द्दस में कुरान मजीद का नुज़ूल हुआ। कुरान मजीद का गहरा ताल्लुक़ रमज़ान से गहरा है और साथ में मजबूत रिश्ता भी। कुरान रहनुमाए ज़िंदगी है और हिदायत का ज़रिया है। इस माह मुक़द्दस में शहर की सभी मसाजिद में नमाज तरावी का ख़ास एहतमाम किया जाता है। यह है श्रीनगर के नौहट्टा इलाके में वाक़े श्रीनगर की तारीख़ी जामा मस्जिद। ये मस्जिद अपनी खूबसूरती और कुशादगी के लिए मशहूर है। माह रमज़ान के दौरान ये मस्जिद नमाजियों से आबाद रहती है और अपनी तंग दामनी का शिकवा करती नजर आती है। माह रमज़ान में रोज़ादार इबादत और ज़िक्र अस्कार में मसरूफ़ नजर आते हैं। श्रीनगर के कदीम नौहट्टा इलाके के कल्ब में वाक़ई अज़ीमुश्शान इबादतगाह अपनी दिलकश और शानदार तामीर के बास ख़ास शोहरत रखती है। यहाँ पर माशाअल्लाह काफ़ी दूर दूर से लोग आते हैं और बहुत अच्छे से इफ्तार होती है यहाँ पर और किसी चीज़ की कमी नहीं होती है। और माशाअल्लाह फिर उसके बाद इफ्तार के बाद नमाज वगैरह सभी कुछ यहाँ पर पढ़ते हैं। सभी लोग काफ़ी दूर दूर से आते हैं। ये खूबसूरत जामा मस्जिद 370 लकड़ी के सुतूनों और वसी व अरीज सहन पर मुश्तमिल है। ये मस्जिद न सिर्फ इबादत का मरकज़ है बल्कि तारीख, फ़न तामीर और रूहानियत का एक दरख्शां सितारा भी है। माह रमज़ान की आमद के साथ ही श्रीनगर का मंजरनामा मुकम्मल तौर पर तब्दील हो जाता है, जिसको देखकर इबादत और ज़िक्र अस्कार में लोग मसरूफ़ नज़र आते हैं। ये है श्रीनगर की दरगाह हज़रत बल। यहाँ मोहसिन इंसानियत रहमतुल लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुँह मुबारक मौजूद है। रहमतुल लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुँह मुबारक मौजूद है। ये दरगाह डल झील के मगरिबी किनारे पर वाक़ है। माह रमज़ान में यहाँ नमाज पंजगाना अदा करने के लिए मोमिनीन की बड़ी तादाद मौजूद रहती है और दूर दराज इलाक़ों से नमाज के लिए यहाँ लोग आते हैं। जुमा की खुसूसी नमाज अदा करने के लिए यहाँ नमाजी न सिर्फ श्रीनगर बल्कि कश्मीर के दूर दराज इलाक़ों से भी तशरीफ़ लाते हैं और अपने क़ल्ब को सुकून अता करते हैं। दरगाह में ख़वातीन के लिए खुसूसी इंतज़ाम किया जाता है। दरगाह हज़रत बल की तामीर नौ का सहरा शेख मोहम्मद अब्दुल्ला को जाता है। दरगाह के सामने मौजूद डल झील और बुलंद पहाड़ कुदरत की अज़मत का एतराफ़ कराते महसूस होते हैं। माह रमज़ान बर्क़ रफ्तारी से गुजर रहा है। श्रीनगर के रोज़ेदार इबादत कर रहे हैं और अल्लाह ताला की बेशुमार नेमतों से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे हैं। अल्लाह ताला से ये दुआ है कि इस अशरा रहमत में हम सबको अपनी रहमतों और बरकतों से सरफराज फरमाए। नाजरीन, आप देख रहे हैं मुनसिफ टीवी की खास पेशकश रौनक रमज़ान। प्रोग्राम में फ़िलहाल वक्त है एक वक्फे का,
ملتے ہیں اس وقفے کے بعد۔ رمضان المبارک رحمتوں اور برکتوں کا مہینہ ہے۔ یہ وہ مہینہ ہے جس کا انتظار پورے سال ہر مسلمان کو بے صبری سے رہتا ہے۔ ماہ رمضان کے روزوں کو اللہ تعالیٰ نے 3 عشروں میں تقسیم کیا۔ پہلا رحمت، دوسرا مغفرت اور تیسرا عشرہ جہنم سے نجات کا عشرہ ہے۔ علماء اکرام کہتے ہیں کہ ہم عشرہ رحمت میں اللہ تعالیٰ کی زیادہ سے زیادہ رحمت طلب کریں۔ کہا گیا ہے کہ اس مہینے کے جو 10 دن ہیں وہ رحمت کے 10 دن ہیں۔ پہلے والے 10 دن اولہ رحمہ و اوسطہ مغفرہ، بیچ کے جو 10 دن ہیں وہ مغفرت کے ہیں، و آخرہ عتق من النار، اور آخری 10 دن جو ہے وہ خاص 10 دن ہیں، ان میں جو ہے جہنم سے خلاصی کے 10 دن ہیں، اور انہی 10 دنوں میں جو ہے شب قدر ہے، اور خاص ان 10 دنوں کے اندر اعتکاف کی عبادت کی جاتی ہے۔ 3 عشرے، جی ہاں، 3 عشرے ہیں، اولہ رحمہ و اوسطہ مغفرہ وآخرہ عتق من النار، اور 3 عشروں میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں۔ پہلے عشرے میں ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے رحمت مانگیں، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ بیچ والے عشرے میں چاہیے کہ ہم مغفرت چاہیں اللہ تعالیٰ سے، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ یہ رحمت کا مہینہ ہے، مغفرت کا مہینہ ہے، جہنم سے آزادی کا مہینہ ہے۔ اس مہینے میں ہر ایک مسلمان عبادت میں مشغول رہتا ہے، کیونکہ 11 مہینہ غفلت میں رہتا ہے، گناہ بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ اس مہینے میں اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے کہ اس مہینے میں مغفرت ہو جائے گا ہر ایک گناہ گار کو، مگر اللہ کے سامنے جھکنا ہے، اللہ تعالیٰ سے عاجزی کرنی ہے، یا اللہ ہمارے گناہوں کو بخشیے، ہم گناہ گار ہیں، ہمارے گناہوں کو بخشیے۔ یہ مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں برکت ہے، رحمت ہے، مغفرت ہے۔ یہ ہر ایک مسلمان کے لیے فرض ہے روزہ۔ ماہ رمضان میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر خاص کرم فرماتے ہیں۔ علماء کہتے ہیں کہ ہمیں چاہیے کہ اس مقدس مہینے میں اپنے گناہوں سے سچی توبہ کریں، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں، اس کی رحمت اور خیر کی طلب کریں اور توبہ استغفار کی کثرت کریں۔ یہ برکت والا مہینہ ہے، شہر مبارک، ایک حدیث شریف آیا ہے، ایک شہر عظیم، یہ بڑا عظیم مہینہ ہے، برکت والا مہینہ ہے۔ چنانچہ رمضان کے ایک ایک منٹ میں، ایک ایک سیکنڈ میں، ایک ایک ساعت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے برکت رکھی ہے۔ خواہ آپ نماز پڑھیں، ذکر کریں، تلاوت کریں، اللہ کے سامنے آہوزاری کریں، ہر چیز میں برکت رکھی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے۔ عام دنوں میں جو آپ عبادت کریں گے وہی عبادت اگر آپ ماہ رمضان میں کریں گے اس کا اجر بڑھتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اللہ تعالیٰ کی یہاں اس کی مزدوری بڑھتی ہے، اللہ تعالیٰ اس کا اجر بہت زیادہ دیتے ہیں۔ اس مہینے کو کہا گیا ہے کہ شہر الصبر، یہ صبر کا مہینہ ہے، یہ سکھاتا ہمیں صبر کرو۔ جیسے کہ اگر کسی شخص کو کھانا پینا نہ ہو، کس طرح بھوکا پیاسا رہ کر صبر کرتا ہے، تو رمضان کے مہینے میں عام جو کھاتا پیتا گھرانے کا بندہ جو ہے، کھانے پینے والا شخص، وہ بھی جو ہے بھوکا پیاسا رہ کر اس کو محسوس ہوتا ہے کہ صبر کیا چیز ہے، بھوکا پیاسا رہنا کیا چیز ہے۔ چنانچہ روزوں کی حالت میں کہا گیا ہے کہ ہر کوئی شخص روزے دار کے سامنے زور سے کوئی بات کہے، روزے دار کو ستائے، روزے دار کے سامنے کچھ غلط چیز کہے، کہ روزے دار کو کہا گیا ہے کہ آپ صبر سے کام لیں، اس کو صرف آپ یہ کہہ دیں کہ میں روزے دار ہوں، میں آپ کے ساتھ بحث مباحثہ نہیں کر سکتا ہوں۔ رمضان کریم وہ مبارک مہینہ ہے جس میں عبادت کا ثواب کئی گنا بڑھا دیا جاتا ہے، اس لیے بندہ مومن کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ وہ اپنا زیادہ سے زیادہ وقت عبادت میں صرف کریں، 5 وقتہ نمازوں کی پابندی کریں، نماز تراویح ادا کریں اور توبہ استغفار کریں، قرآن پاک کی تلاوت کریں اور اپنے رب کو راضی کر لیں۔ اس مہینے کے اندر ہمیں چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ عبادت کریں، زیادہ سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے آہوزاری کریں۔ اس مہینے کا نام ایک ہے شہر القرآن، قرآن کا مہینہ ہے، قرآن اسی مہینے کے اندر نازل کیا گیا ہے۔ اس مہینے کے اندر ہم زیادہ سے زیادہ تلاوت کریں، زیادہ سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جو ہے آہوزاری کریں، اللہ سے اپنا رابطہ مضبوط کریں۔ اس مہینے کا مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے اندر جو ہے
پرہیزگاری آ جائے، تقوی آ جائے، خوف خدا آ جائے، اللہ کا خوف آ جائے۔ اس مہینے کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہاں آواز آتی ہے، یا باغی الخیر، یا طالب الخیر اقبل، اے خیر کے طلبگار آگے آ جائیے، خیر میں آپ آگے بڑھیے۔ اے باغی یا باغی الشر اقصر، اے غلط کاموں کے طلبگار غلطی سے آپ بچیے، گناہوں سے بچیے۔ تو اس مہینے کے اندر اللہ تبارک و تعالی مومنین کی جو ہے گردنیں آزاد کرتا ہے جہنم سے۔ ماہ رمضان رحمتوں اور برکتوں کا فیضان ہے۔ اس مقدس مہینے میں مومن کے رزق میں اضافہ کر دیا جاتا ہے۔ رمضان کے اندر اللہ تبارک و تعالی مومنین کے رزق میں بھی برکت کرتا ہے۔ دیکھا جاتا ہے کہ گھروں میں عام دنوں میں جو ہم کھاتے ہیں، لیکن رمضان میں جو کھاتے پیتے ہیں اس میں فرق پڑتا ہے۔ چنانچہ صحیح حدیث میں آیا ہے کہ یزاد فیہ رزق المؤمن، مومن کے رزق میں اللہ تعالیٰ جو ہے ماہ رمضان میں برکت کرتا ہے۔ تو یہ برکت والا مہینہ ہے، عظیم مہینہ ہے۔ ماہ رمضان اللہ تعالیٰ کا خوبصورت انعام ہے جو ہم کو ملا ہے۔ علماء کہتے ہیں کہ ہم اس ماہ مقدس کو غنیمت جانیں اور اس میں صدقہ، خیرات، زکوٰۃ کا زیادہ سے زیادہ اہتمام کریں اور نمازوں کی پابندی کریں۔ اس مہینے کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے لیے بہت زیادہ خرچ کرتے تھے، بہت زیادہ صدقہ بڑھتے تھے۔ حدیث شریف میں آیا ہے کریہ المرسلہ، تیز آندھی کی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی راہ میں دیتے تھے۔ اس میں سوچنا چاہے کہ ہمدردی، غریبوں کے ساتھ ہمدردی کرنی ہے، سخاوت کرنی ہے۔ یہ سخاوت کا مہینہ ہے۔ ہمارے پیغمبر صاحب نے فرمایا ہے کہ اس مہینہ سخاوت کرو، سخاوت کا مہینہ، ہمدردی رکھو غریبوں کے ساتھ۔ اس مہینہ میں عبادت کرنی ہے، تراویح پڑھنی ہے، نمازیں پڑھنی ہے، سب انسان مل جل کے آپس میں اتحاد اتفاق کے ساتھ رہنا ہے، امن کے ساتھ رہنا ہے۔ یہ مہینہ امن کا مہینہ ہے۔ اس میں ہر ایک بندے کے ساتھ اللہ تعالیٰ خیر ہی خیر کرتا ہے۔ یہ خیر کا مہینہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو رمضان کی رحمتوں، برکتوں اور بے شمار نعمتوں سے فیضیاب ہونے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کی مغفرت فرمائے اور یہ ماہ مقدس ہر بار ہماری زندگیوں میں عطا فرمائے۔ ماہ رمضان کی آمد کے ساتھ ہی شہر سری نگر کے بازاروں کی رونقوں میں چار چاند لگ جاتے ہیں۔ وقت افطار سری نگر کے بازاروں میں خاص گہما گہمی دیکھنے کو ملتی ہے اور جسے دیکھو وہ سحر و افطار سے متعلق ضروری اشیاء کی خریداری میں مصروف نظر آتا ہے۔ اگر آپ کو ماہ رمضان کی اصل رونقوں کا مزہ لینا ہو تو آپ کو نوہٹا، ڈاؤن ٹاؤن اور مہاراجہ بازار آنا ہوگا، جہاں ماہ رمضان کی رونقیں بام عروج پر ہوتی ہیں۔ ماہ رمضان کے دوران یہاں سبھی دکانیں دیر رات تک کھلی رہتی ہیں۔ ماہ رمضان میں افطار میں بریانی کی ڈیمانڈ ہوتی ہے، بہت زیادہ بریانی پارسل چلتی ہے۔ ہم بریانی، چھولا پوری یہ پارسل دیتے ہیں رمضان میں افطاری کے وقت، عصر سے لے کر افطاری تک برابر چلتی ہے۔ سبھی لوگ آتے ہیں، کوئی 2 لے کے جاتے ہیں، کوئی 4، کوئی 5، اس طریقے سے لے کے جاتے ہیں پیک کرا کے افطاری کے لیے۔ ہمارے یہاں حیدرآبادی چکن بریانی ہوتی ہے، اونلی حیدرآبادی چکن بریانی، بہترین مسالے والی لاجواب بریانی ہوتی ہے، اور ویسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ چاول بھی لوکل نہیں لگاتے، کوئی چیز ویسی نہیں لگاتے ہم۔ شہر سری نگر میں ماہ رمضان کے دوران ہر طرف ایک روح پرور کیفیت اور خوشی کی لہر دوڑ جاتی ہے۔ خاص طور پر وقت عصر سے لے کر وقت افطار تک کا منظر دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ روزہ دار افطار سے متعلق ضروری اشیاء خرید کر اپنے گھروں کا رخ کرتے ہیں۔ ماہ رمضان میں ڈرائی فروٹس، کھجور، روح افزا اور دیگر اشیاء کی خریداری میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ رمضان کے مہینے میں ہم نے اکثر دیکھا ہے کہ جو ڈرائی فروٹس اور کھجور ہیں اس کی کافی زیادہ یہ خرید و فروخت ہوتی ہے، اور اس سال بھی وہی سیم دیکھنے کو ملا ہے۔ کافی زیادہ کھجوریں بھی تعداد میں بہت زیادہ کوانٹٹی میں اور بہت زیادہ ورائٹیز میں بھی مارکیٹ میں اویلیبل ہے۔ ہمارے اس بازار میں بھی کافی زیادہ ورائٹیز اویلیبل ہے۔ خود ہماری شاپ پہ آلموسٹ 15 کے قریب ورائٹیز اویلیبل ہے۔ پھر ان
अक्सर बेशतर जो खजूर मतलब जैसे कलमी, मबरूम, अजवा, उनकी क्वांटिटी भी काफ़ी ज़्यादा इस टाइम पे मंगवाई जाती है बाहर मुल्कों से, बिकॉज कंजप्शन बहुत ज़्यादा होती है। सहरो इफ्तार की तैयारियों में मसरूफ़ लोग मुख्तलिफ़ अशिया की ख़रीदारी में मसरूफ़ नज़र आते हैं। इस माह मुक़द्दस में ताज़ा फलों और सब्ज़ियों की ख़रीदारी में इजाफ़ा हो जाता है। लजीज़ और जायक़ादार सेब, केले, तरबूज, मुख्तलिफ़ अक़साम की खजूर और रंग बिरंगी सब्ज़ियाँ इफ्तार के दस्तरख़्वान की ज़ीनत बनती हैं। डिमांड ठीक रहती है हमारे सामने सब्जियों की, जैसे टमाटर है या सलाद है, और भी चीज़ें होती है कि हर एक चीज़ में अपना एक अंदाज होता है, अपना एक रश होता है। 3 किलो तो आपके पास कैसी कुछ वैरायटी है? हमारे पास शिमला है, कैप्सिकम है, टमाटर है, प्याज है, आलू है, सब चलता है। पहले सहरी खाते हैं क्योंकि ईमान वाले पर सहरी फ़र्ज़ है। ये नबी साहब ने फरमाया कि इसमें बरकत है, सहरी खाने में बरकत है। यहूद नसारा वो सहरी नहीं खाते थे क्योंकि मुसलमान इस उम्मत पर फ़र्ज़ हो गया, सुन्नत है कि सहरी खाना, सहरी में बरकत है। तो उसके बाद दिन भर रोज़ा रखते हैं और इफ्तार के वक़्त अल्लाह ताला से दुआ मांगना है। जो भी दुआ मांगे वो कबूल हो जाता है क्योंकि अल्लाह ने वादा किया है जो भी आप मांगोगे इंशाल्लाह मैं आपका दुआ कबूल फरमाऊँगा, क्योंकि ये वो महीना है जिसमें हर एक चीज़ अल्लाह ताला को पसंद है। ख़ासकर रोज़दार की जो बू मुँह में होती है, अल्लाह ताला को ये हर एक चीज़ से ज़्यादा पसंद है, खूबसूरत है। तो इसलिए इस महीने में रोज़ा के वक्त जब इफ्तारी का टाइम होगा तो उस वक्त अल्लाह ताला से मांगना है, खैर मांगना है, हर एक चीज़ का खैर अल्लाह ताला अता करिएगा खैर। और तरावी में बैठना है, तरावी पढ़ना है क्योंकि तरावी में भी बरकत है। ये तहज्जुद की नमाज है लगभग, इसमें इंशाअल्लाह इंसान को सेहत कामिल अता करता है इंशाअल्लाह। श्रीनगर के बाज़ारों में जगह जगह रोशनियों की चमक और लोगों में जोश व खरोश नज़र आ रहा है। माह रमज़ान के मौके पर दुकानें सज धज कर तैयार हैं। दुकानदारों ने अपनी दुकानों को मुख्तलिफ़ अक़साम की अशिया से सजाया है ताकि ख़रीदारों को उनकी पसंद का सामान मुनासिब कीमतों पर मुहैया कराया जा सके। जी, बाकी जो हमारे जो डेजर्ट्स में काम आते हैं, फॉर एग्जांपल सूजी है, सेवइयाँ है, ड्राई फ्रूट्स है, जो भी हम मतलब इफ्तारी के बाद या अक्सर बेशतर लोग तरावी के बाद कुछ मीठे खाने का उनका वो रूटीन है हमारे घरों में इस बाबरकत महीने में। श्रीनगर के इन बाज़ारों में गुज़रते रोज़ों के साथ ईद की ख़रीदारी अपने उरूज पर पहुँच जाती है। गुज़रते रोज़ों के साथ रमज़ान की रौनकों का ये सिलसिला मज़ीद बेहतर और दराज होता रहता है। और यही है रमज़ान की असल रौनक, इबादत भी, मोहब्बत भी और ईद की तैयारी भी। ये महीना सिर्फ सब्र और तक़वा का दर्स नहीं देता बल्कि हमें हमदर्दी, मोहब्बत और खुशियों को बांटने का पैगाम भी देता है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इस बाबरकत महीने की कद्र करने और ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। प्रोग्राम रौनक़े रमज़ान को पेश किया है रूह अफ़ज़ा ड्रिंक ऑफ इंडिया, रूह अफ़ज़ा ड्रिंक ऑफ इंडिया, और ताउन किया है लम्सा फ्लेवर्ड चाय, लाखों की पसंद लम्सा फ्लेवर्ड चाय, और खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ।